کنگالی اپنے معاشرے کو ذرا محاسبہ کیجئے خدایا منن یا ایہا الذین آمنو آمنو اے اہل ایمان ایمان چون مت آمنو ایمان اس کریو جانچ ذرا دیکھیں یہ صورت حال بھی پیدا ہوئی ہے معمولی رنگ ٹون بوزن خطر چھو پونس ایمان خرچ کرنا معمولی گیون بوزن خطر چھو پونس ایمان خرچ کرنا معمولی تمن ان جہنم زادو اور جہنم زادیوں کے ناچ کو دیکھنے کے لیے اور ان کی اس مست آواز سے مستی پیدا کرنے کے لیے ہمارے نوجوان اپنے باپ دادا کی حلال کمائی کو اس شیطانی مد میں خرچ کر رہے ہیں یہ صرف عربک جاہل بنان یہ ہماری اس پرور کا نوجوان بھی اپنے عمل سے ثابت کر رہا ہے کہ میرا رجحان بھی وہی ہے میرا خیال بھی وہی ہے میرا طریق زندگی بھی وہی ہے اگر اس یمو بہرہ روی ہندو یمو عوامی رونیش بچن چھو پھر ہمیں نبوی طریقے پہ اپنی اصلاح کا بیڑا اٹھانا ہوگا اگر اس من مانی طریقوں پنی اصلاحی بیڑی طریق تلو اور طریق اختیار کرو ہم قیامت کی صبح تک اصلاحی معاشرے کی کوششوں میں کامیاب نہیں ہوں گے جب تک ہم نبوی طریقہ اختیار نہ کریں نبوی طریق کیا چھو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماون یا یوحناس اے لوکو قولو لا الہ الا اللہ تفلحو ونیو لا الہ الا اللہ تفلحو توی گا چھو کامیاب کامیابی کات چھ منس چھ کامیابی چھ خدا پرست بننس منس کامیابی کات منس چھ کامیابی چھ آخرت پسند بننس منس کامیابی کات منس چھ کامیابی چھ انسان دوست بننس منس کامیابی کات منس چھ کامیابی چھ خدا سندس اطاعتس منس کامیابی کات منس چھ کامیابی چھ بلا شرط جناب نبی اکرم علیہ الصلوۃ والسلام ہندس اطاعتس منس کامیابی کات منس چھ کامیابی چھ خدائی احکامات عملاونس منس کامیابی کات منس چھ کامیابی چھ خدا تعالی سن منہیات نواہیات تمو نش اجتناب کرنس منس کامیابی کات منس چھ کامیابی چھ تات منس یو زندگی گژ بشر یین کرنا تمی طریق تمی نہج یس طریق خدا ان پسند کر اسلام کی صورتس منس اور مناو ان الدین عند اللہ الاسلام ان الدین عند اللہ الاسلام خدا اس نزدیک چھ وقت گزارن خدا اس نزدیک چھ زندگی گزارنک اکی وات سو وات کیا چھ سو وات چھ اسلام اسلام گئی کامل سپردگی ہمیں لا الہ الا اللہ تم ساری تقاض پور کریں یہ متقاض پور کرنس منزی اصلاح معاشرک راز یو زن چھو مزمر چھو نہ تیس اگر لا الہ الا اللہ لفظ یوت نماؤ لا الہ الا اللہ یہ کلمہ یا سو توتن ان پٹ پران یا سو جانور ان پٹ پران پتہ اس نہ امیک مفہوم پتہ کیا پتہ اس نہ امکی مانو سو ہمگیریت پتہ کیا تیل چو علامہ اقبال ونان کیا چو ونان تو عرب ہو یا عجم ہو تیرا لا الہ الا چا عرب آست یا عجم آست چون یہ لا الہ پرون لغت غریب جب تک تیرا دل نہ دے دو گواہی یو تانی چون دل گواہی دی چون دل تصدیق کری کہ الہ ہونے کی حیثیت سے فرما روائی کا حق صرف خدا کو ہے حاکمیت کا حق صرف خدا کو ہے اس دنیا کا واحد اور ایک ہی فرما روا اور حاکم اور مقتدر اعلیٰ ہے سپریم سورن ہے وہ صرف اور صرف خدا تعالیٰ کی ذات ہے خالق ہونے کی حیثیت سے مالک ہونے کی حیثیت سے حاکم ہونے کی حیثیت سے ہمیں اپنی پوری زندگی کو اسی کے بتائے ہوئے اصولوں کے مطابق بسر کرنا ہوگا مگر یاد تھیو میں نے بزرگو دوستو یوزن یہ لائل حق کلمو چھو یہ مساتھ کپرن تو مشرکن من شیوان پرن تیمن تیچ تھار وطان او کسیب من السمائی فیہ ظلماتم ورعد وبرق یجعلون اصابعهم فی آذانهم من الصوائک حذر الموت اور یہ انسان مسلمان تھی جو بوزان ان کے اندر بھی کب کبھی تاری ہو جاتی ہے وہ لرز بن اندام ہو جاتے ہیں ان کے اندر بھی تھر تھراہٹ پیدا ہوتی ہے علامہ اقبال فرمو چمے گویم مسلمانم بلرزم یل بوزان چھوس کہ ایم کلمن چھوس بہ مسلمان بنومت خدا سن بند بنومت پیغمبر سن امتی بنومت چمے گویم مسلمانم بلرزم کی دانم مشکلات ہے
Laila meti pada laila ila mushkilat laila ila likis natijas manchina nan kabab yiman ke laila ila likis natijas manchina tiny seri wasan ke balki laila ila lujozan qabachi at qabas mutallik farmo allama iqbalan qaba laila khonen qabas khaw laila chozan qabachi yichay khonen qaba agar ye qaba kanshi namardas chuno nol temis chi zang bargasan aur temis chi kya ji dab chi temis lagan balki ye la ilaha illallah allah ke un bahadron allah ke un dilero aur nidar bandon ke liye utri hai jo is la ilaha ko apne mana ke haqi ke saanche mein dal kar islahi muashre ka kaam anjam dete hain yatan karbo akhras pe mufakkir islam maulana sayyid ul ala maududi alaihi rahmat sinji kitab تنقیحات اسمن یازیم و شان موجود مضمون موجود کیش مردان نکی مذهب خوز گوز پندا دپن بیہرہ روی ہند علاج کرن یہ چھن تیمن لوکن اس کام کیا یم لائلو کس پاداش اسمن زیار آشن بران یم زن لائلو کس پردس منز نان کباب آشن کھوان لائلو کس پردس منز پن ان دکان آشن پکناوان بلکہ یہ کمن ان خاطر چھوات من فرماوان چھ یہ شریعت یہ شریعت جس کی بنیاد لا الہ الا اللہ اللہ کی حاکمیت اللہ کا اقتدار اللہ کی حکومت اللہ کی سورنٹی اللہ کی ربوبیت اللہ کی خالقیت ہے یہ شریعت بزدلوں نامردوں نفس کے بندوں ہوا کے رخ پہ اڑنے والے خس و خاشاک پانی کے بہاؤ پر بہنے والے حشرات الارض ہر رنگ میں رنگنے والے بے رنگوں کے لیے نہیں اتری ہیں بہرہ روی کون کرے گا جو بے رنگا ہو جو گرگٹ کی طرف اپنا رنگ بدلتا ہو مسجد میں مسلمان کی حیثیت لیکن شادی میں ابلیس کا متبع ہونے کی حیثیت سے اپنے آپ کو پیش کر رہا ہے مسجد میں مسلمان کی حیثیت سے آتا بازار اور معاملات میں وہ شیطانی خدوات کا متبع بن کر اپنے آپ کو ظاہر کرتا ہے ان لوگوں کے لیے یہ شریعت نہیں اتری ہے بلکہ یہ شریعت ان بہادروں مجاہدوں نیڈر اور بے باک لوگوں کے لیے اتری ہے جو ہوا کے رخ سے لڑنے کا عزم رکھتے ہوں اور پانی کے بہاؤ کو پھیر دینے کا عزم رکھتے ہوں اور زمانے کے رنگ کو اس رنگ میں رنگنے کا عزم رکھتے ہوں جسے خدا نے کہا صبغت اللہ ومن احسن من اللہ صبغہ میانے بزرگو میانے دوستو یہ زن وقت چھو سو سب دیو حالانکہ میانے یہ حض یہ شیڈیول مطابق گش میں کیہ منٹ تہ آسن مگر یہ چھو حکم یہ چھو امر انقیاد یہ چھو نظم و ضبط محت المقام قیم جماعت اسلامی جموں کشمیر چھ بنفس نفیس یہ حض یہ سٹیجز پر برا جمع یہ من برونہ کئی کرو نہیں گستگی کیہ البتہ یہ کات منو نیرن کہ اگر آشیا بے راہ روی ہن یہ حض یہ مقابل کرن چھو تیل چھنا جزوی اصلاح کرن کیہ اور جزوی اسلام مطلب گو دین چھنا تقسیم کرن کیہ دین اس متعلق چھنا کان جزوی تصور پد کرن کیہ بلکہ دین اس متعلق چھو ا کلی تصور پد کرن یس کلی تصور کھٹ چھو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کس کلمہ اس میں اللہ تعالی دین سانی توفیق وصلی اللہ تعالی وسلم وبارک وسلم تسلیما کثیرا برحمتک یا